जी जनाब, उजाड़े की दूसरी किस्त पेश खिदमत है। इन्फो पैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको आने वाली वीडियोस भी इस सिलसिले की जो हैं वो भी आपको बर वक्त मिल सके। उजाड़े या हिजरत या पार्टीशन, पाको हिंद 1947। पिछली किस्त में मैंने बताया था कि कौन कौन सा इलाका था जो हिंदुस्तान में शामिल था, कहाँ मुसलमानों की अक्सरियत थी, जो पाकिस्तान में शामिल होने थे इलाके, कौन से इलाके शामिल नहीं हो सके और उनकी क्या वजूहत थी। बहरहाल आज हम इस किस्त को आगे लेके बढ़ते हैं, इस सिलसिले को। तो ये जो ईस्ट पंजाब है जो इस वक्त इंडिया के कब्ज़े में है, इसके कोई 5-6 अजला हैं जो जहाँ सिखों की आबादी है, पंजाबी आबादी है। यहाँ पर मुसलमानों की भी बहुत बड़ी आबादी थी। ये आबादी जो थी मुसलमानों की और सिखों की, ये बिल्कुल मिलजुल कर रहती थी, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ था। लेकिन आपको पता है, कोई भी कौम हो, जब उसको दूसरी तरफ फ़ायदा नज़र आ रहा हो तो फिर वो पैंतरा बदलने में देर नहीं करती। सिख हजरात जो थे, इन्होंने, मैंने बताया था कि ज़मीनें मुसलमानों के पास ग्रहण रख दी थी, पैसे मुसलमानों से ले लिए थे। इसी तरीके से फिर इन्होंने मुसलमानों के साथ थोड़ा सा वो तो क्या करना चाहिए, इससे थोड़ी सी दुश्मनी रखनी शुरू कर दी, या थोड़ी सी फनस रखने शुरू कर दी। और मुसलमानों को फिर ये अच्छा नहीं समझते थे। कहीं कहीं फसाद भी होने शुरू हो गए। फसाद इस तरीके से होते थे कि कहीं मुसलमानों को नुकसान पहुंचा दिया, कहीं उनकी कोई जायदाद लूट ली, कहीं मतलब जो है ना उनका कोई बंदा मार दिया। तो इस तरीके से कुछ जो है फसाद शुरू हो गए थे, और उस पर गवर्नमेंट इसका कुछ भी नहीं कर रही थी। लेकिन जब ये फसाद ज़्यादा बढ़ने लगे तो मुसलमानों ने आखिर, इन्होंने वहाँ से निकलना था। फिर उन्होंने जो ज़मीनें ले ली थी वो इसी लिए ले ली थी, मुसलमानों से पैसे, ज़मीन मुसलमानों से ले लिए थे, ज़मीनें मुसलमानों को दे दी थी, सिर्फ इसलिए कि उनको पता था कि ये पैसे भी हम इनसे ले लेंगे, ये ज़मीनें भी हम इनसे ले लेंगे। और वही हुआ। जब मुसलमान वहाँ से निकले तो मुसलमानों के पास कुछ भी नहीं था। मुसलमान अगर वहाँ ना चाहते भी हम नहीं निकलेंगे यहाँ से, तो सिख उनको मार रहे थे, उनको कत्ल कर रहे थे, उनके जानो माल, घरों को आग लगा रहे थे। तो मुसलमानों को वहाँ से निकलना या उनको हिजरत करना लाजमी हो गया था। ये था इस चीज़ का बैकग्राउंड कि ये पार्टीशन किस तरीके से हुई, किस तरीके से लोगों ने कुर्बानियाँ दी। खैर, जब ये ज़्यादा हालात ख़राब हो गए, सिखों ने जो है मुसल्लह जत्थों की शक्ल में मुसलमानों पर हमले शुरू कर दिए। उनमें से कुछ मुसलमान अच्छे, कुछ सिख जो थे अच्छे भी थे, वो मुसलमानों की फेवर भी करते थे, लेकिन वो आटे में नमक के बराबर थे। ज़्यादातर सिख जो थे वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ थे, मुसलमानों को मारते थे, मुसलमानों की अमलाक लूटते थे और उनके घरों को आग लगाते थे। ये करते करते जो है हालात इस कदर ख़राब हो गए कि मुसलमानों को आस्ता आस्ता वहाँ से निकलना पड़ा, या मुसलमानों ने इरादा किया कि अब हम निकलें। ये ज़िला जालंधर जो है, वहाँ उसकी एक तहसील है फगवाड़ा। फगवाड़ा से अगर फ्लौर की तरफ जाएं, फ्लौर एक और तहसील है, फ्लौर की तरफ जाएं तो रास्ते में एक जगह आती है गुराया। गुराया से एक रोड निकलता है बड़ा पिंड, बड़ा पिंड से फिर कमालपुर, फिर आगे मतलब जो है ना मंसूरपुर, इस तरह के कुछ गांव हैं। और बहुत आगे जाके एक तेंग गांव है, एक बछवाल गांव है, और उसके बाद फ्लौर है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो बड़े पिंड से सीधे चले जाएं तो अपरे चले जाएंगे आप। तो ये जो इसके नज़दीकी जो गांव था बड़े पिंड के, कमालपुर उसका नाम था। ये गांव आज भी है, वहाँ आज भी आबाद है। नक्शे में मैं इसको देखता हूँ। मैं क्योंकि एक जोग्राफी का और एक हिस्ट्री का तालिब इल्म हूँ, लिहाजा मैंने बेशुमार दफ़ा आज जो है ना ये इलाके देखे हैं, और लोगों से सुने भी हैं, अपने रिश्तेदारों से, अजीज़ों से सुने हैं। बेसिकली इस पूरे अरसे में जब तक ये मुसलमानों ने वहाँ से निकलने का इरादा किया, तो सिखों ने क्या करना शुरू कर दिया कि इन पर हमले शुरू कर दिए, इनको कत्ल करना शुरू कर दिया। यहाँ तक भी हो गया कि एक दफ़ा हमारे अपने मतलब जो है वो ख़ानदान में या पूरे मोहल्ले में
سب کو نے عورتوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا، ایک حویلی اس کو کہتے تھے، حویلی میں سب عورتوں کو اکٹھا کیا، بچوں کو اکٹھا کیا، اور مرد حضرات باہر پہرا دینے لگے، اور فیصلہ یہ کر لیا گیا کہ اگر سکھوں کا جتھا آئے، سکھوں کا گروہ آئے اور حملہ کرنے کے لیے آئے تو عورتوں کو گولی مار دی جائے۔ لوگوں کے پاس رائفلیں بالکل لوڈڈ تھیں، وجہ صرف یہ تھی کہ وہ عورتوں کو، جوان لڑکیوں کو اٹھا کے لے جاتے تھے اور ان کی عزتیں لوٹتے تھے، تو ان کی عزتیں بچانے کے لیے فیصلہ یہ کیا گیا تھا کہ ان عورتوں کو گولی مار دی جائے۔ خیر یہ وقت آیا نہیں، اللہ کا کرم ہوا کہ سکھوں کا کوئی مطلب جو ہے گروہ اس طرف آیا نہیں، لیکن حالات یہی تھے، اس قسم کے حالات تھے۔ یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ حالات کس قدر سنگین تھے۔ بہرحال پھر کچھ لوگ آہستہ آہستہ وہاں سے نکلنا شروع ہو گئے، اکا دکا کچھ قافلوں کی شکل میں، کچھ جو ہے وہ چھپتے چھپاتے سکھوں سے، کیونکہ سکھ جہاں بھی ملتے تھے راستے میں ان کو، مسلمانوں کو لوٹتے تھے اور پھر ان کو قتل کر دیتے تھے۔ فلور کے پاس کہا جاتا ہے، جو سنا ہے میں نے، فلور کے پاس ایک دریائے ستلج گزرتا ہے، یہ وہی دریائے ستلج ہے جو پاکستان میں بہاولپور کے قریب آ کے پاکستان میں شامل ہوتا ہے۔ ستلج دریا میں کہتے ہیں کہ اس کے پانی کا رنگ لال تھا، خون کی وجہ سے، اور اس کے اندر اتنی لاشیں تیر رہی تھیں کہ اگر دریا کو بندہ عبور کرنا چاہے تو ایک لاش پر پاؤں رکھ کے، پھر دوسری لاش پہ پاؤں رکھ کے، پھر تیسری لاش پہ پاؤں رکھ کے مطلب دریا عبور کر سکے گا، اس قدر لوگ مار مار کے سکھوں نے اس کے اندر پھینکے ہوئے تھے۔ اور ظاہر ہے یہ ساری مسلمانوں کی لاشیں تھیں، کیونکہ سکھ مار رہے تھے، مسلمان تو کیونکہ اتنی بڑی اکثریت نہیں تھی، اس لیے مطلب جو ہے وہ ان کو نہیں مار سکتے تھے۔ پھر بھی وہاں سے جب نکلتے یہ پھگواڑے آ گئے۔ پھگواڑہ کیونکہ ایک تحصیل تھی جالندھر کی، تو وہاں سے بھی کوئی مطلب جو ہے نا کوئی کیمپ نہیں تھا، کوئی ملٹری نہیں تھی۔ باقی جگہوں سے جو نکودر سے لوگ آ رہے تھے، موگے سے آ رہے تھے، لدھیانہ سے آ رہے تھے، ہریانہ سے آ رہے تھے، چندی گڑھ سے آ رہے تھے، یہ سارے آ کے جالندھر اکٹھے ہو رہے تھے، کیونکہ جالندھر میں ایک فوجی چھاؤنی تھی، اس کے اندر مطلب انہوں نے ایک کیمپ بنایا ہوا تھا اور وہ تھوڑا محفوظ بھی تھا۔ تو تمام طرف سے لوگ پیدل سفر کرتے ہوئے، اپنی جانیں بچاتے ہوئے، جو لوگ جانیں بچانے میں کامیاب ہو گئے وہ جالندھر کا جو چھاؤنی ہے وہاں تک پہنچ گئے۔ جو لوگ راستے میں قتل ہو گئے، اتنا ٹائم نہیں تھا مسلمانوں کے پاس کہ ان کو کم از کم ان کا کفن دفن ہی کر لیں، اس لیے کہ ہر بندے کو اپنی جان کی پڑی ہوئی تھی۔ خود میرے ایک دادا جو ہے اسی جو ہے نا قتل عام میں قتل ہو گئے تھے، ہم لوگ ان کو کفن تک بھی نہیں دے سکے، یہ آج تک ہماری حسرت ہے۔ لیکن اور بھی بہت سارے لوگ جو ہے نا اس وقت قتل ہوئے جن کو جنازے یا مطلب کفن بھی نصیب نہیں ہوئے۔ یہ صرف سکھوں کی وجہ سے ہوا، کیونکہ سکھ جانتے تھے کہ یہ اگر واپس آ گئے تو یہ ساری جائیدادیں ہم سے پھر واپس لے لیں گے، اور پھر جو ہم نے جو ہے نا ان سے گروی رکھی ہوئی تھی زمینیں، وہ بھی ہمیں ان کو واپس دینی پڑیں گی۔ تو سکھ اس وجہ سے مسلمانوں کے خلاف تھے اور مسلمانوں کو مار رہے تھے۔ بہرحال تمام اطراف سے جب یہ لوگ آ گئے، اپرا سے، اور یہ نکودر دوسری طرف ہے، اپرا دوسری طرف ہے، یہ سارے فلور ہے، پھگواڑہ ہے، پھر جتنے بھی اس پنجاب کے یہ جو ضلع ہیں نا، گرداسپور ہے، ہوشیارپور ہے، گرداسپور اور ہوشیارپور کے یہ ان سے امرتسر نزدیک تھا، اس لیے یہ امرتسر کی طرف گئے تھے، باقی سارے جو ہے یہ جالندھر کی طرف آئے۔ تو جالندھر سے پھر پاکستان آنا تھا۔ جو لوگ ہوشیارپور اور گرداسپور سے امرتسر گئے، امرتسر کیونکہ لاہور سے نزدیک تھا، وہ ان کو وہاں سے جو بھی ٹرین آتی تھی وہ اس میں چڑھ جاتے تھے اور اس میں وہ لاہور چلے جاتے تھے۔ وہاں سے لاہور سے پھر ٹرین وہی واپس آتی تھی، تو وہاں سے ہندو اور سکھ جو ہے اسی گاڑی میں واپس انڈیا آ جاتے تھے۔ لیکن کیونکہ امرتسر نزدیک تھا لاہور سے، تو یہ لوگ پھر بھی تھوڑا جلدی چلے گئے جو ہے لاہور میں ایک بہت بڑا کیمپ لگا ہوا تھا مسلمانوں کے لیے، وہ سارے لوگ وہاں جا کے بیٹھ رہے تھے۔ لیکن یہ جو جالندھر تھا، یہ جو جہاں پہ جو فوجی چھاؤنی کے اندر جو کیمپ بنا ہوا تھا، اس کے اندر کیونکہ دنیا بہت زیادہ تھی، ٹرینیں بہت کم آ جا رہی تھیں، تو لوگوں کی باری نہیں آ رہی تھی، لوگ چھتوں پہ چڑھ جاتے تھے، دو ڈبوں کے درمیان میں گھس جاتے تھے،
اس طریقے سے لوگ گھس کے بھی ان کی باری نہیں آ رہی تھی اور وہ مجبور تھے وہاں جلندھر کیمپ میں رہنے کے لیے۔ اس وقت تک اتنا ہی، باقی اگلی قسط میں انشاءاللہ۔ اس انفو چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ جس نے اس کی پہلی قسط نہیں دیکھی، برائے مہربانی میں اینڈ اسکرین پہ لگا دوں گا، اس کو بھی دیکھ لیں تاکہ آپ کو یہ پوری کہانی سمجھ میں آ جائے۔ اور نئے لوگ جو ہیں وہ اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز ان تک بر وقت پہنچ سکیں۔ شکریہ۔